بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله سبحان الله اللہ تعالیٰ حضور شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو عمر خضر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ حضور شیخ الاسلام پر اپنا فضل، اپنا کرم اور اپنی رحمت کی برسات کا سلسلہ تا دم قیامت جاری و ساری رکھے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ حضور شیخ الاسلام کے تمام خاندان پر اپنا کرم و فضل فرمائے، ان کے صاحبزادگان پر اور ان کے پوتوں پر اور ان کے تمام اہل خانہ پر اپنا خصوصی کرم اور فضل فرمائے رکھے۔ اللہ تعالیٰ تجدید دین، احیاء دین اور احیاء امت کی اس تحریک کو قیامت تک کے لیے سربلند اور شاداب رکھے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حضور شیخ الاسلام پہ اپنے کرم اور نور اور رحمت کی اللہ تعالیٰ برسات کے سلسلے کو قائم و دائم رکھے۔ ہمیں حضور شیخ الاسلام سے سچی اور پکی لگن کی توفیق عطا فرمائے رکھے۔ حضور شیخ الاسلام کا جو مشن ہے، اللہ تعالیٰ اس مشن کو اور ترقی اور کامیابی اور قدر و منزلت عطا فرمائے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اللہ تعالی حضور شیخ الاسلام کو صحت، تندرستی اور سالمیت عطا فرمائے۔ اللہ تعالی حضور شیخ الاسلام کا سایہ تا دم قیامت ہمارے پہ قائم و دائم رکھے۔ اللہ تعالی حضور شیخ الاسلام کی تمام مشکلات کو اور تمام اقسام کے چیلنجز کو اور تکالیف کو آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین پاک کے توسل سے دور فرمائے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کے سچے ولی، اللہ کے سچے دوست، اللہ کے سچے اور سچے بندے حضرت علامہ طاہر القادری صاحب کو اللہ تعالیٰ اپنے آغوش رحمت میں اور آغوش احسان میں اللہ تعالیٰ حضور شیخ الاسلام کو اپنے دامن مغفرت میں